اسلامُ علیکُم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مےٚ چھِ اُمید زِ تُہۍ ٲسِو سٲلِم ٹھیٖک. آز آیہِ أسۍ أکِس ایریاہَس منٛز اننت ناگ کِس سٲری پانٛژھ مُلۍ ایریاہَس منٛز. ییٚتہِ وٕچھو أسۍ آز یہِ بایی چارٕ کِتھ پٲٹھۍ کیٛاہ چھُ, پرٛون بایی چارٕ ہِندوٗ مُسلِمَن ہُنٛد. ؤلِو وٕچھو تہٕ تُلو ییٚمہِ ویٖڈیووُک مَزٕ. مےٚ چھُ چلو جی, آج ہمارے ساتھ جُڑے ہوئے یہاں پے میلے پے آئے ہوئے ہمارے ساتھ سر. آپ بتائیے سر, آپ کو یہاں پہ کیسا لگا؟ مجھے بہت اچھا لگا یہاں پر آ کے, اور میں تقریباً مجھے لگتا ہے 10 سال 11 سال بعد آ رہا ہوں. تب میں اس سے پہلے جب آیا تھا تب میں بہت چھوٹا تھا, اور اس طریقے کا کاریکرم دیکھ کے, پوجا پاٹھ دیکھ کے, ہمارے سارے بھائیوں کو ایک ساتھ دیکھ کے, اور یہاں پہ جتنے بھی ہمارے لوکل کشمیری بھائی لوگ ہیں سب کا اتنا سمرتھن ملا تو بہت خوشی محسوس ہوتی ہے مجھے. ہاں سر, اس کے بارے میں بتائیے کہ آپ کو یہاں پہ بھائی چارے کے بارے میں تھوڑا سا اگر آپ بتائیں گے کیسا لگا کہ ہندو مسلم آپ. بھائی چارہ تو بہت زیادہ ہے. میں آپ سے اور آپ کے سب ویورز سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ صرف کوئی چیز کو سنیے مت, اس چیز کو پہلے آپ پریکٹیکل کر کے دیکھیے تو آپ کو خود ہی سب کچھ پتہ چلے گا. تو جیسے آج سے کئی پہلے سالوں پہلے میں آیا تھا, ابھی جیسے اس ٹائم تو میں کافی چھوٹا تھا, لیکن اب جب میں آ رہا ہوں جتنا میں نے سنا تھا بھائی چارہ بہت ہے. ہم سب ایک ہی پیڑ کے سب الگ الگ ڈالیاں ہیں, تو میں چاہتا ہوں کہ اسی طریقے کا رشتہ ہمارا آجیون بنا رہے. شکریہ. آپ نے دیکھا یہاں پہ میلے کے ساتھ ہم ہر ایک بندے سے یہاں پہ جڑنے کی کوشش کرتے ہیں, تو یہ بھائی چارے کے بارے میں بتائیے سر. بھائی چارہ یہاں پہلے بھی بہت اچھا تھا, اس وقت اس سے زیادہ اس وقت ہے. بڑا ہم آگے ہے جمہور سے, بڑا عزت کرتے ہیں یہ اپنے وہ جو ہے نا وہ بچے باپ کی طرح, اور اپنے بزرگ بھائی کی طرح بہت ریسپیکٹ کرتے ہیں. ہاں سر, ہاں یہ پاور ہونا آگے تو یہ اب چھوٹا ہو گیا, یہ بہت بڑا تھا, اور یہ خوش قسمتی ہے جو بھی اس کو انہوں نے جنہوں نے ہمارے مسلمان بھائیوں نے اس کو اتنا سنبھال کے رکھا ہے, نہیں تو یہ ختم ہوا ہوتا. اس میں کیا ہوا تو میسج کیا دینا چاہیں گے آج آپ سر؟ یہ وقت آ رہا ہے کہ یہ بھائی چارہ رہنا چاہے اور ہم واپس آئیں گے اپنے بھائیوں کے پاس. اُمید زِ تۄہہِ آسہِ یہِ سون یہِ ویٖڈیو آز پَسنٛد آمُت. یہِ اوس لۄکٹُے وۄکٹُے ویٖڈیو, یہِ اوس ساوُتھ کَشمیٖر کِس اننت ناگ ایریاہَس منٛز سالیہ پانٛژھ مُلہَس منٛز. ییٚتہِ وٕچھ اَسہِ بھایی چارہ کوٗتاہ چھُ ہِندوٗ مُسلِمَن پانہٕ ؤنۍ, کوٗتاہ ماے محبت چھُ اَسہِ پانہٕ ؤنۍ. مےٚ چھِ اُمید زِ تۄہہِ آسہِ یہِ ویٖڈیو سون پَسنٛد آمُت. کٔرِو لایِک, کامٮ۪نٛٹ تہٕ شِیَر. مِلو بیٚیہِ کُنہِ ویٖڈیوَس منٛز. اَسلام علیکُم.